بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ ناظرین کرام، ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے جو شکوہ کنہ نظر آتے ہیں کہ فاقہ و مستی ہے اور گھر میں رزق کی کمی ہے اور غربت رقص کر رہی ہے، یوں کہہ لیجئے کہ بس ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، کچھ سمجھ نہیں آتی ہے، نہ رزق میں کوئی برکت نظر آتی ہے اور نہ ہی گھر کے اندر رزق کی فراوانی ہے۔ تو قرآن حکیم کی ایک سورہ، سورہ المائدہ، اگر اس کو 41 مرتبہ باوضو ہو کر پڑھ لیا جائے تو پڑھنے والا فاقوں سے محفوظ ہو جائے گا اور اس کے گھر کے اندر رزق کی فراوانی ہوگی۔ یعنی باوضو ہو کر 41 مرتبہ سورۃ المائدہ پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسے 41 بار پڑھتا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ، تو نتیجتاً لوگوں کے اندر وہ صاحب عزت ہو جاتا ہے، لوگ اسے قدر کی اور عزت کی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بے شکریہ۔